नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ईद मिलादुन नबी माह रबीउल अव्वल शरीफ अब से चंद ही घंटों बाद इंशाअल्लाह ताला शुरू हो जाएगा। ये वो मुबारक महीना है, इस महीने में वो मुबारक दिन और सातें आएंगी जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए इंतहाई मुबारक सातें हमें अता फरमाई। अपने प्यारे महबूब करीम के सदक़े में हमें कायनात की सबसे बड़ी नेमत से नवाजा। ये वो नेमत है जो सरापा कुरान है और आप ही के ज़रिए हमें ये कुरान जैसी नेमत भी अल्लाह ताला ने अता फरमाई। और यहीं पे बस नहीं है, अब देखिए जो फ़लसफ़ा वहदानियत है, जो अल्लाह ताला का के वहदहु ला शरीक होने का तसव्वुफ फ़लसफ़ा तसव्वुर किसने हमें दिया, ये तालीम हमें किसने दी? ये तालीम अल्लाह ताला के प्यारे पैगंबर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अता फरमाई। और एक और बात बहुत ही काबिल गौर है, वो ये है कि शैतान मरदूद आज तक सिर्फ 2 मरतबा रोया है। एक मरतबा वो मलऊन उस वक़्त रोया था जब बारगाह इलाही से मलऊन ठहरा था और अल्लाह ताला ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे अपनी बारगाह से धुतकार दिया था। और मालूम है दूसरी मरतबा वो कब रोया? वो मलऊन दूसरी मरतबा उस वक्त रोया जिस रात की मुबारक साथ में आकाए दो जहान हुजूर नबी करीम शाफ़ाए महशर शफ़ीउल मुज़नबीन रहमतल लिल आलमीन सय्यदुल अंबिया जद्दिल हसन वल हुसैन दाफ़िउल बला हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक सआदत थी, मुबारक वक़्त था। आपकी विलादत बासआदत हुई। रात के उस पहर तकरीबन सहरी के करीब करीब का वो वक़्त था। ये शैतान मरदूद सारी रात रोता रहा, कायनात के चप्पे चप्पे में रोता रहा। अब यहाँ ये नुक्ता काबिल गौर है कि वो लोग जो आकाए दो जहान की दुनिया में तशरीफ लाने वाले लम्हात की खुशी नहीं मनाते, खा वो खुशी मामूली से मामूली, उसका मेयार यह है कि आप दिलों में खुशी महसूस करें। आप अपने घर बार में बच्चों के साथ, बहन भाइयों के साथ उस मुबारक दिन में मुबारकबादें देते हैं, दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो यकीनन उन्हें खुशनुदी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नसीब होती है। और याद रखिए, जब खुशनुदी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी को मिल जाए तो फिर सिर्फ उसी को रज़ाए इलाही हासिल होती है। ये रज़ाए इलाही सिर्फ उन्हीं लोगों के नसीब में आती है, उन्हीं ईमान वालों को अता होती है जो मोहब्बत मुस्तफ़ा अपने दिलों में समाये हुए हैं। अब आगे बढ़ते हुए अब आपके हुजूर एक बात और गुजारिश करता हूँ कि मैंने एक आयत करीमा की तिलावत की है शुरू में, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अब देखिए, ये वो काम है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद करते हैं। इसमें अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि मैं और मेरे फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम भेजते हैं। अब यहां सवाल ये होता है कि वो काम जो नबी करते हैं, जो रसूल करते हैं, वो सुन्नत कहलाती है। तो
تو کیا میرا آپ سے ایک سوال ہے، کیا وہ کام افضل ہے جو اللہ تعالیٰ خود فرمائے، یا وہ کام افضل ہے جو انبیاء کرام اور رسولان اعظام کریں؟ ظاہراً لا محالہ طور پہ آپ یہی کہیں گے کہ یقیناً وہی کام زیادہ افضل ہے جو اللہ رب العزت خود فرمائے۔ تو اس میں دیکھیے اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا ہے کہ میں عرش معلیٰ پر بیٹھا اپنے فرشتوں کے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے خود یہ راز سے پردہ اٹھا دیا، اس راز کو واضح کر دیا کہ میں اور میرے فرشتے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں۔ تو اب ہمیں بھی چاہیے، امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھی چاہیے، تمام مرد، تمام عورتیں، تمام بچے مل کر اپنے گھروں میں بھلے 10 منٹ کے لیے پڑھے، جسے توفیق ہے وہ 100 مرتبہ پڑھے، زیادہ سے زیادہ اس مبارک مہینے میں درود شریف کے نذرانے پیش کیجئے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں۔ یقین جانیے آپ درود پاک کو سنتے بھی ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں۔ اور مجھے ایک بات بتائیے کہ جس خوش قسمت کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خود اس کے سلام کا جواب دے دیں، فرض کریے میں کہتا ہوں کہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سید یا رسول اللہ، اور جواب میں مجھے یہ بات پہنچا دی جائے کہ اے میرے امتی، آپ نام لے کے مخاطب کر کے جواب دیتے ہیں، اے میرے امتی، اے طارق عمر، تم پہ بھی اللہ کی سلامتی ہو، تو مجھے بتائیے اس کا بیڑا پار ہوا یا نہ ہوا؟ کیا وہ خوش قسمت ہوا یا نہ ہوا؟ اور اس درود پاک کی برکت سے اتنا رزق بھی آتا ہے کہ بعض کا بندے کو یہ بھی سمجھ نہیں آتی کہ یہ آ کیسے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سخاوت اور عطا کے دروازے اس شخص پہ، اس گھر پہ کھول دیے جاتے ہیں۔ کیسے کھول دیے جاتے ہیں؟ وہ اس وجہ سے کہ اس درود پاک کی برکت سے نیکیوں میں تو اضافہ ہوتا ہی ہوتا ہے۔ دائیں جانے والا فرشتہ نیکیاں لکھنا شروع کر دیتا ہے جب آپ درود پاک پڑھتے ہیں، لیکن معلوم ہے بائیں جانے والا فرشتہ کیا کرتا ہے؟ بائیں جانے والا فرشتہ آپ کے گناہوں کو مٹانا شروع کر دیتا ہے اس درود پاک کی برکت سے۔ جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں اور ایک خاص مقام تک چلے جاتے ہیں تو ایک وقت آتا ہے جو بائیں جانے والے فرشتے کے پاس جو رجسٹر ہے، جو کتاب ہے، جو کاپی ہے جس میں وہ آپ کے گناہ لکھتا ہے، وہ مٹاتے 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 پھر ایک وقت آتا ہے وہ درود پاک کی وجہ سے اور دیگر عبادات جن میں خاص طور پر فرض نماز ہے، وہ ان کی وجہ سے وہ جو کھاتا اس کے پاس گناہوں کا ہے وہ صفر ہو جاتا ہے، اس میں گناہ باقی نہیں بچتے، صرف اور صرف دائیں جانے والے فرشتے کے پاس جو نیکیاں ہیں وہ جمع ہو جاتی ہیں۔ اور اگر اسی حالت میں، اسی سٹیٹس میں کسی شخص کی موت ہو جاتی ہے تو مجھے بتائیے کیا اس پہ جنت واجب نہیں ہو جائے گی؟ تو بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ یہ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا ہمیں حاصل ہو اور ہمارا خاتمہ بالایمان ہو اور ہمارا حساب کتاب یا تو نہ ہو یا پھر آسان ترین ہو، تو آئیے اپنے گھروں کو درود پاک سے سجائیے، وضو کی حالت میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے لبوں پہ درود پاک پڑھیے۔ میں ایک آپ کو اپنا آزمودہ درود پاک دینے جا رہا ہوں، یہ میں گزشتہ الحمدللہ 22 برس یا 23 برس سے میں اس کو خود پڑھتا ہوں۔ تعداد کیا ہے یہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا، آپ اگر ہو سکے 10 مرتبہ پڑھ لیں، 100 مرتبہ پڑھ لیں، اگر آپ کو اللہ نے توفیق دی ہے تو میں اس کو دہراتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ بعدد قدر حسنہ و جمالہ۔ پھر دہراتا ہوں، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ بعدد قدر حسنہ و جمالہ۔ ایک مرتبہ اور سن لیجئے، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ بعدد قدر حسنہ و جمالہ۔ اللہ رب العزت سے میری یہ دعا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں اپنی عبادات اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما اور اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما اور اپنا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری بخشش بغیر حساب کتاب کے فرمائے۔
آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔